इंसानी तौर पर मुमकिन था उसे बहाल कर दिया गया है। रात को हमें एक और चैलेंज है जिससे हम इस वक्त निपट रहे हैं कि हमारा दादू का जो ग्रिड स्टेशन है जो बड़ा अहम है बलूचिस्तान और जनूबी सिंध की सप्लाई के लिए, उस पर ख़तरा पैदा हुआ, अभी भी मौजूद है कि पानी का एक रेला जो है वो उसकी तरफ बढ़ रहा है। लेकिन हमने पूरी रात उस पर मेहनत की है और उसके इर्द गिर्द एक मिट्टी खोद कर वहाँ से एक बंद बांधा है ताकि उसको प्रोटेक्ट किया जा सके, उसकी जो मेन रूट को, क्योंकि दादू की हिफाजत बेहद ज़रूरी है। दादू शहर जो है वो इस वक्त चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है, वहाँ तक पहुँचना भी मुश्किल है। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ नेशनल ट्रांसमिशन कंपनी के एहलकारान का, दादू के जो डिप्टी कमिश्नर हैं, इंतजामिया हैं, और वहाँ जो करीब तरीन अफवाज पाकिस्तान की तैनाती है, उन सब ने मिलकर रातों रात जो है वो हमें एक्सकेवेटर्स फराहम किए हैं, जिससे हमने वो बंद इस वक्त बना दिया है, मुकम्मल हो रहा है, और बहुत सारी जगहों में वहाँ उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमने एफर्ट की है। बाकी उसके अलावा जो मुल्क में रूटीन की जो ज़्यादा खसारे वाले फीडर हैं या यहाँ से कम बिल हमें मौसूल होते हैं, वहाँ रूटीन की लोड शेडिंग इस वक्त जारी है। लेकिन अल्लाह ताला के करम से बिजली का जो निज़ाम है वो बहाल है। इस पर ज़रूर, चूँकि उसी वक्त जब हम इस शहर में एक फसादी इज्तिमा की बातें सुन रहे थे, ऐन उस वक्त हम लोग जो थे वो दादू ग्रिड स्टेशन को बचाने की कोशिश में मसरूफ़ थे, और यही फ़र्क है जो जमहूरी और आइनी अमलदारी के लिए ये जमहूरी हुकूमत शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में काम कर रही है, और वो लोग जो इस मुल्क में फसाद फैलाना चाहते हैं। मुझे बहुत खुशी होती, आप सब ने भी कल का जो फसादी इज्तिमा है वो देखा है कि जो करोड़ों रुपए उसकी इस तशहीर के ऊपर, उस जलसे के ऊपर, उसके स्टेज के ऊपर, उसकी लाइटिंग पर कम अज़ कम तखमीन आए कि 10 करोड़ रुपया खर्चा है। तो काश ये 10 करोड़ रुपये सैलाब मुतासरीन के मुंह में कोई नवाला डालने के लिए इस्तेमाल हो। काश ये 10 करोड़ रुपये उन सला नसीराबाद बलूचिस्तान में, जाफराबाद में, दादू में, नौशहर फ़ैरोज़ में, ख़ास तौर पे खैरपुर नाथन शाह जो है वहाँ, ये सब इलाके हैं जो हमारे रेडार से दूर हैं, लेकिन जहाँ लोगों को ज़रूरत है। हुकूमत अपना काम कर रही है, लेकिन अगर किसी जत्थे के पास 10 करोड़ रुपए हैं जलसे के लिए, तो बेहतर यही था कि ये उन सैलाब मुतासरीन के लिए इस्तेमाल होते। इसी तरह गालिबन सैलाब मुतासरीन के लिए हुकूमत पंजाब के पास पैसे नहीं हैं, लेकिन आपने भी पढ़ा है कि वज़रा के लिए नई गाड़ियाँ खरीदने के लिए 30 करोड़ रुपये मौजूद हैं, और कल ही उसका जो है वो टेंडर सामने आ गया है। तो ये तरजीहात हैं कि एक तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सैलाब मुतासरीन के खैमों में जाकर उनकी नौमौलूद बच्चियों को गोद में उठा रहे हैं, और दूसरी तरफ यहाँ इस मुल्क में धमकियाँ और फसाद पैदा करने की जो है वो हमें थ्रेट्स दी जा रही हैं, धमकियाँ दी जा रही हैं। और मैं बाद में जो उस वक्त हम मसरूफ़ थे दादू के मामले में, लेकिन बाद में जब हमने गुजरावाला में जो फसादी तकरीर हुई, मैं तो ढूंढता ही रहा, उसमें गालिबन सैलाब का लफ्ज़ नहीं था कहीं भी कोई तकरीर। तो जहाँ 3 करोड़ 30 लाख पाकिस्तानी मुतासर हुए हैं, हमने 16 लाख घर बनाने हैं, हमने करोड़ों लोगों को राशन पहुँचाना है, और हम पहुँचा रहे हैं, लेकिन जो दावेदार हैं वो ये उनके मुंह से सैलाब का लफ्ज़ कल नहीं हम सुन सके पूरी तकरीर में। और कोई हमें बता देते कि अच्छा जी ये जो 3 करोड़ 30 लाख लोग हैं, हमें क्योंकि इस फसादी जमात को खैरात इकट्ठा करने का भी दावा है, तो कि जी हम किस तरह इनको हम इमदाद पहुँचाएँगे, ये हमें कोई बता देते सलूशन,
ہمیں یہ بتا دیتے کہ اس وقت جو پوری کوشش ہے کہ پورے ملک کے جو کاشتکار ہیں وہ آنے والے سیزن میں گندم کی بوائی کر سکیں، اس کا کیا طریقہ کار ہوگا اور کس طرح ان کی مدد کی جا سکتی ہے، یا جہاں جو ہے سیلاب کی وجہ سے کیچڑ پھیل گیا ہے تو وہاں کون سی فصل لگانی چاہیے، اس کی ہم نے کوئی بات نہیں سنی. عوام کی فلاح کا ایک لفظ بھی نہیں تھا. صرف میں اور میں تھا. یا تو ہمیں بتا دیتے کہ اچھا جی اب جو صورتحال بنی ہے اس میں ہم نے نوجوانوں کے لیے نیا روزگار کیسے پیدا کرنا ہے آنے والے دنوں میں، یا ملک کی معیشت کیسے بہتر کرنا ہے. وہ تو یہ تک نہیں بتا سکے کہ ان 4 سال میں انہوں نے کیا کیا تھا جب ان کی حکومت تھی. تو ہمارے سامنے محترم حضرات ہمیں واضح ہونا چاہیے کہ پاکستان کی جمہوریت کو، پاکستان میں آئین کو ایک فسطائی چیلنج کا سامنا ہے. ایک فاشسٹ جماعت ہے جو جھوٹ کے ذریعے، جو تشہیر کے ذریعے پاکستان کے عوام کو گمراہ کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں، چھپانا چاہتے ہیں. اور چونکہ چوری کی ہے تو پھر تلاشی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. انہیں بتانا پڑے گا کہ یہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ تھا جس کی تکلیف اور سزا ہم سب بھگت رہے ہیں، اس 2019 میں ایک ہوا تھا اور اس پر عمران خان کے دستخط ہیں. اس کو دوبارہ جو آئی ایم ایف سے گفتگو کی گئی تھی، جو ریوائیو کیا گیا تھا فروری میں، اس پر بھی عمران خان کے دستخط ہیں. تو آج یہ سارے معاملات جن سے پاکستان کے عوام کو تکلیف ہے، اس کے اوپر فسادی ٹھپا لگا ہوا ہے. اس آپ کے ہر بجلی کے بل پر ایک عمرانی ٹھپا لگا ہوا ہے. تو ہمیں واضح ہونا چاہیے کہ کس نے کیا کام کیا ہے. لیکن ظاہر ہے یہ تو نہیں آپ کو بتائیں گے کہ اسٹیٹ بینک کو تو انہوں نے بیچا تھا نا آئی ایم ایف کے سامنے. اسٹیٹ بینک کا جو بل ہے انہوں نے پاس کروایا تھا. تو ہم تو اس سودے کا حصہ نہیں تھے. اور جو سودے انہوں نے کیے ہیں وہ چاہے آپ کے سامنے ہیں. ابھی کل خبر آئی کہ یوٹیلیٹی اسٹور میں ان کے دور میں 6 ارب روپے کا گھپلا ہوا، یا کووڈ فنڈز میں محترم خواتین 140 ارب کا گھپلا کم از کم ہوا. جو اٹارنی جنرل آڈیٹر جنرل نے کہا توشہ خانہ کا کوئی جواب نہیں. اور لیکن اس کی جو بہترین مثال جو ہے وہ محمد شہباز شریف نے اپنے عمل سے قائم کی ہے کہ ان کو جو 35 کروڑ کی گھڑیاں ملی تھیں انہوں نے جیب میں نہیں ڈالی، وہ اپنے گھر نہیں لے کر گئے. وہ آج بھی پاکستان کے عوام کی امانت بن کر وزیر اعظم ہاؤس میں موجود ہے اور انشاءاللہ موجود رہیں گی. نہیں، عمران خان صاحب نے یہاں نہیں بتایا کہ جناب جو 54 ارب روپے انگلستان سے پاکستان کے عوام کو ملنے تھے ایک غیر قانونی منتقلی کی وجہ سے، اس کو عمران خان کی اور ان کی کابینہ نے اس پر ٹھپا لگایا اور وہ غائب ہو گئے ہیں. 54 ارب روپے ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کہاں ہیں. ہمیں نہیں معلوم کہ وہ جو ڈیم فنڈ اکٹھا کیا تھا وہ کہاں ہے. لیکن چونکہ اس وقت ایک وفاقی حکومت موجود ہے، ہم یہ تمام معاملات وقت کے ساتھ پاکستان کے عوام کے سامنے رکھیں گے. گجرانوالہ میں بھی یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ محمد نواز شریف کا قلعہ قائم ہے، موجود ہے، رہے گا انشاءاللہ. اور کیونکہ ہم نے کام کر کے دکھایا، ہم نے جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے ہم نے اس شہر کو سنوارا ہے، اس ملک کو سنوارا ہے، آج بھی سنوارنے کی کوشش کریں. اس ملک کو دیوالیے سے بچایا ہے. ایک دن بھی جو ہے یہاں پیٹرول کی شارٹیج نہیں ہونے دی، قائم رکھا ہے. بہت تکلیف ہے، میں خود ذاتی طور پر اس کا دکھ ہے مجھے اس بات کا بجلی کے بلوں کی. لیکن حقیقت یہی ہے کہ جتنی ہمت تھی شہباز شریف نے اس ملک کے 74% صارفین کو ریلیف دیا ہے. فیول پرائسز جو 300 یونٹ کا انہوں نے فیصلہ کیا تو وہ ریلیف دے دیا گیا ہے. اس میں ہم دیر بھی نہیں کرتے ریلیف دینے میں، فوری طور پر وہ ریلیف دے دیا گیا ہے. تو یہ سب کام جو ہیں وہ ہمارے سامنے ہونے چاہیے. جنہوں نے کام نہیں کیا وہ بھی ہمارے سامنے ہونے چاہیے، اور انہوں نے جو پاکستان کا بیڑا غرق کیا ہے، پاکستان کی خود مختاری کا سودا کیا ہے، وہ بھی ہمارے سامنے ہونا چاہیے. یہ بات ہمیں یاد رکھنی ہے کہ پاکستانیوں کی آزادی
پاکستانیوں کی ترقی کے دشمن کبھی بھی ہماری راہبری نہیں کر سکتے. انشاءاللہ یہ جو آج کا فتنہ اور فساد ہے یہ اگلے چند مہینوں میں آپ کے سامنے ایکسپوز ہو جائے گا اور انشاءاللہ اس ملک میں جمہوریت اور آئین کی عملداری قائم رہے گی. عمران خان نے کل اپنے جلسے میں کہا ہے کہ ہمارے دور میں بجلی کا یونٹ 18 روپے تھا, آج ٹیکس حضرت کے عمل سے 60 روپے کا یہ جو پرائم منسٹر کی حکومت ہے یہ دے رہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ جلد آئی ایم ایف کی رپورٹ کے مطابق سری لنکا بننے جا رہا ہے. اس حوالے سے اور ایک اور ایڈ کر لیجیے کہ کل شہباز شریف صاحب کی جو آئی ایم ایف سے سال کی تقریب تھی اس کے بڑے میمز بنا کے چلائے گئے ہیں. تو دیکھیے تماشا لگانا تو ہمارا مقصد نہیں ہے. یہ عمران خان کا فسادی تماشا ہے جس کی طرف آپ نے ریفرنس کیا ہے. اگر عمران خان نے اتنی قابلیت ہوتی تو وہ وقت کے ساتھ ساتھ پاکستان کو آگاہ کرتے کہ کیا چیلنجز ہیں, اور ان کے لیے بڑا آسان ہے کہہ دینا کہ جی ہمارے دور میں اتنا تھا اور آج اتنا ہے. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اب 1 مہینہ مزید رہ گیا, بجلی کی قیمت نیچے آئے گی کیونکہ ہمیں اس موسم گرما میں پاکستانیوں کو لوڈ شیڈنگ سے بچانے کے لیے ہم نے اپنے تمام جتنے بھی پاور اسٹیشنز تھے وہ چلا کر لوڈ شیڈنگ کو کنٹرول رکھا ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ بیچ میں وقتاً فوقتاً چند دن پرابلم آتا تھا اور ہم اس کو سالو کر لیتے تھے. تو ہم تو مسئلوں کو حل کرنے والے ہیں اور پاکستان کے عوام کی خدمت کرنے والے ہیں. وہ صرف الزام لگانے والے ہیں. ان کے الزام کا بہترین جواب یہی ہے جو انشاءاللہ اکتوبر سے آپ کو نظر آنا شروع. اچھا سر, گجرانوالہ کا جلسہ کل ہوا اس کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ پچھلی والے کہہ رہے ہیں کہ بڑا کامیاب جلسہ تھا. دوسرا کل عمران خان صاحب نے جلسے میں پھر کہا کہ اگر ہماری معیشت دیکھی جاتی ہے یا ملک دیوالیہ ہونے کی طرف جاتا ہے تو اداروں کا نام لے کے اسٹیبلشمنٹ کا کہ یہ قوم جو ہے وہ ان کو ذمہ دار ٹھہرائے گی. تو کیا اداروں کا نام لینا اس طرح جلسوں میں یہ ٹھیک ہے؟ جلسے کی قوم ذمہ دار ٹھہرائے گی اس فسادی عمرانی ٹولے کو جنہوں نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا اپنے عمل سے بھی اور اپنی گفتگو سے بھی. جب پاکستان کے وزیر اعظم جا کر پوری دنیا میں پاکستان کو بدنام کرے گا کہ یہاں سے منی لانڈرنگ ہوتی ہے تو پھر پاکستان فاٹک سے باہر نہیں آئے گا. یہ بات واضح ہونی چاہیے. جب وزیر اعظم کے منہ سے نکل رہا ہے کہ یہاں کرپشن ہے اور یہاں منی لانڈرنگ ہے تو پھر فاٹف تو نہیں نکلے گا نا. اسی لیے ان کو پورے دنیا میں اتنی سختی نہیں ہوئی فاٹف کے معاملے میں جو عمران خان کی نالائکی اور بد زبانی کی وجہ سے ہوئی. ان کے جو اعمال ہیں اس کی سزا ہم سب بھگت رہے ہیں, لیکن ہم نے اس کی درستگی کا, اس کی بہتری کا آغاز کر دیا ہے. اور انشاءاللہ یہ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جب اگلے اگست میں پارلیمان اپنی مدت پوری کرے گی تو انشاءاللہ پاکستان آج کے مقابلے میں مضبوط ہوگا. پاکستان میں مہنگائی کم ہوگی, بجلی اور تیل کی قیمتیں کم ہوں گی کیونکہ ہم نے اس کے لیے بڑی محنت کی ہے, نمبر 1. نمبر 2, ہم نے اپنی سیاسی ساکھ کو داؤ پر لگایا ہے پاکستان کو بچانے کے لیے. یہی پرابلم ہے کہ جب جو شخص دعوے دار ہے مقبولیت کا وہ ہمیں یہ دھمکی دے گا کہ پاکستان سری لنکا بننے لگا ہے تو یہ دھمکی پوری دنیا میں جائے گی کہ جی ان کے تو اپوزیشن والے جو ایک رہنما ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے کہ ان جو مشکل ترین وقت تھا اس سال مئی میں اور جون میں وہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے کرم سے گزار لیا ہے. اب ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور سخت گرمی ہے, وہاں سے جو گرمی سے بلبلا اٹھے ہیں, اس پہ کیا کہتے ہیں؟ ایک سوال ہو رہا ہے. دیکھیے جہاں کراچی کو ہم بہت کلوزلی واچ کرتے ہیں, میں خود بھی گیا ہوا تھا, جہاں روٹین میں اور ہمیں اس پر جو اصل کام کرنے والا ہے آج کل بھی پورے ملک میں جن فیڈر پر خسارہ ہے, جن فیڈر پر بلوں کی بازیابی کم ہے, وہاں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. وہ چاہے کراچی ہے, چاہے وہ بنو ہے, چاہے وہ جنوبی پنجاب ہے, قصور ہے,
जहाँ जहाँ फीडर्स के ऊपर लॉसेस हैं वहाँ लोड शेडिंग हो रही है। लेकिन असल जो चैलेंज है हमारे लिए वो ये है कि हम इन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से इन फीडर्स पर वो पाकिस्तानी जो बिल देना चाहते हैं और बिल दे रहे हैं उनको किस तरह बिजली पहुंचाई जाए और जो नहीं दे रहे उनको किस तरह इससे महफूज रखा जाए, ये हमारा चैलेंज है। अच्छा सर, वज़ीर आज़म ने 300 यूनिट का रिलीज दिया था, क्या वो 1 महीने के लिए थे? अगले महीने जो बिल आएंगे उसमें भी वो रिलीज बरकरार रहेगा? जी, वो 1 महीने का रिलीफ था और ये मैं आपके तो बहुत शुक्रिया आपका सवाल। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट हर महीने इसका तयन होता है। जून में चूंकि बहुत ज़्यादा बिजली का इस्तेमाल हम सब ने किया और फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट ज़्यादा आई, जैसे ही फ्यूल की प्राइस कम होगी और आपका इस्तेमाल भी कम होगा, जैसे अब जुलाई के बिल आ रहे हैं तो जुलाई में जून के मुकाबले में कम इस्तेमाल था और फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट भी कम थी, तो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट कम हो रही है और मुझे बहुत उम्मीद है, जिसका मैंने आपसे जिक्र भी किया, कि इंशाअल्लाह अक्टूबर से ये बहुत कम रह जाएगी फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट। वो हमने जो मैकेनिज्म अब डिवाइस किया है उसके नतीजे में आने वाले जो महीने हैं अक्टूबर के बाद वो जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट ना होने के बराबर है। पैसा दे दिया आपने देखा कि अब इस्लामाबाद हाईकोर्ट गए हैं, वो कह रहे हैं कि मैंने तो तीसरा ये किया, अब 9 अरकान के जो थे वो मौतम कर दिए गए इस्लामाबाद हाईकोर्ट। आप समझते हैं कि चेयरमैन की इजाजत के बगैर ऐसे कर सकते हैं? जी, मैं बार बार ये कहूँगा कि ये तहरीक झूठ है, हर मामले में इस्तीफे झूठे हैं, वादे झूठे हैं, नारे झूठे हैं, लीडर झूठा है, तो इनकी किसी बात पर आप यकीन नहीं कर सकते। तो मैं वही बात है कि वो 10 करोड़ रुपया खर्च करके एक जत्था तो इकट्ठा कर लिया है, लेकिन असल अमल जो है वो आप जिसकी तरफ आपने इशारा कर दिया कि जी उस वक्त तो बड़ा कहा था कि हम पार्लियामेंट से निकल रहे हैं और हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, वो भी झूठ बात खुल गया। तो अल्लाह ताला जो है वो इनको बेनकाब कर रहा है और इंशाल्लाह ये बेनकाब होंगे, ये तोशाखाना में भी होंगे, ये मालम जब्बा में भी होंगे, ये BRT में भी होंगे, ये फरागोगी केस में भी होंगे, ये इंशाल्लाह नेशनल क्राइम एजेंसी के 54 अरब रुपए लूटे हैं इस कौम के, उसमें भी ये बेनकाब होंगे इंशाल्लाह। जी, हमें अपने जो हमारे खिलाड़ी हैं, हमारी टीम है, उस पर फख्र है और ये उम्मीद है, उनके लिए दुआ है और मेरी ज़ाती तवक्को सिर्फ ये है कि मेरे लिए ये बहुत इनाम होगा और अल्लाह करम होगा कि जो भी नतीजा हो टीम अपनी जान लड़ा दे। अगर टीम अपनी जान लड़ा देगी तो फिर जो भी नतीजा हो हम उसको अपने सर पर बिठाएंगे। थैंक यू वेरी मच। वफाकी वज़ीर